الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا ہم سب پر بہت بڑا احسان ہوا کہ اللہ تعالی نے مجھے اور آپ کو نماز جمعہ پڑھنے کے لیے اپنے گھر کی حاضری کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ تعالی ہماری اس حاضری کو بے انتہا قبول فرمائے. اللہ تعالی ہمارے آج کے اس دن کو ہماری نجات کا ذریعہ بنائے. میرے محترم بزرگوں اور دوستو، یہ جو مہینہ چل رہا ہے ربیع الاول کا مہینہ ہے. ربیع کے معنی آتے ہیں بہار کے، اور اول کے معنی آتے ہیں پہلے کے. ترجمہ ہوتا ہے پہلی بہار. اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، شیس علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. گویا کے انبیاء آتے رہے اور جاتے رہے. ہر نبی کسی قوم کے لیے آیا، کسی خطے کے لیے آیا، اور کسی مخصوص علاقے کے لیے آیا، اور اپنی نبوت کا اعلان کر کے چلا گیا. کچھ نے مانا، کچھ نے نہیں مانا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے اپنی قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا. قرآن نے کہا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی قوم کی طرف 950 سال دین کی خدمت کے لیے بھیجا، لیکن 950 سال میں 70 یا 75 لوگ اسلام میں داخل ہوئے. جب باری آ رہی ہے آمنہ کے لال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ جب میں اپنے لخت جگر سے حاملہ ہوئی تو مجھے حمل کا بھی پتہ نہیں چلا، بلکہ میں جس طرف چلتی، دھوپ میں چلتی، تو یہ آسمان میرے لیے سایہ کرتے، ابر سایہ کرتا، بادل سایہ کرتا، اور اگر میرے پیر کسی سخت پتھر کے اوپر پڑ جاتے تو نبی کی برکت سے وہ پتھر، سخت پتھر نرم ہو جاتا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اللہ تعالی نے اس مہینے کا نام ربیع الاول رکھا کہ دنیا میں پہلی بہار آئی ہے، دنیا میں پہلا انقلاب آیا ہے. دیگر نبی آتے گئے، قوم کے لیے آتے گئے، میرا نبی آیا، قیامت تک کے انسانیت کے لیے نبی بن کر آیا. جبکہ پچھلے انبیاء آتے گئے، اگر اس وقت کی قوم نافرمانی کرتی تو
تو اللہ تعالیٰ پوری قوم کو ایک ساتھ ہلاک اور برباد کر دیتا. لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت یہ تھی کہ آپ نے کسی اللہ تعالیٰ نے کسی قوم کو ایک ساتھ ہلاک نہیں کیا. یہودیوں نے، نصرانیوں نے، کفار مکہ نے، مشرکین مکہ نے اللہ کے نبی کے اوپر بہت تکلیفیں برداشت، بہت تکلیفیں اٹھائی، بہت تکلیفیں دی اور نبی کو ستایا اور نبی کو پریشان کیا اور آپ کے پیچھے اوباش قسم کے لڑکے لگا دیے گئے، لیکن تب بھی میرے نبی کہتے میں کیوں ان کے حق میں قہرِ الٰہی کی دعا مانگوں، بشر ہے بے خبر ہے کیوں تباہی کی دعا مانگو. ارے مجھے ستانے والو، یہ میری دعوت کی کمی ہے، میں تمہارے لیے بد دعا نہیں کر سکتا، تم نہیں کم سے کم تمہاری نسلوں میں کوئی ایمان میں آئے گا. آپ کے خون بہ رہا ہے، آپ دعا کر رہے ہیں، یہ ہے موسم بہار. یہ نبی آیا، دنیا میں انقلاب برپا ہو گیا، دنیا میں انقلاب برپا ہو گیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو آپ کی آمد کی برکت سے جو فارس کے اندر ایک عبادت کے لیے آگ جلائی گئی تھی اور لوگ اس آگ کی پوجا اور عبادت کرتے تھے، نبی کے آنے سے وہ آتش کلا بجھ گیا، بلکہ یہ اعلان ہونے لگا کہ اب ہر طرف ایک ہی اللہ کی عبادت کے نعرے لگائے جائیں گے. میرے بھائیوں، وہ زمانہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لا رہے ہیں، نبی بن کر آ رہے ہیں، قرآن کریم نے 12:14 میں فرمایا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ضَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، کہ میرا نبی ایسی جہالت کے زمانے میں اس دنیا میں آیا کہ لوگ اپنی لختِ جگر نور نظر کو اپنے ہاتھوں سے زمین میں دفنایا کرتے تھے. یتوارا من قومی، اپنی قوم سے بیٹی والا چھوٹتا تھا، اگر کسی کو بیٹی پالنا ہوتا تو چھپ چھپ کر پالنا پڑتا، یا ایک مجمع میں رہنا چاہتا ہے امید الصحف التراب، اس بیٹی کو زیر زمین کر دے، مٹی کے اندر ڈالنا پڑتا تھا، ایسی حالت خراب تھی. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے پرفتن دور میں مدینہ منورہ، مکہ مکرمہ، عرب اور بلاد عجم کی حالات انتہائی نازک تھی، ایسے زمانے میں میرا نبی آتا ہے. کسی نے کہا بہت آئے پاک و مکرم بن کر، نہیں آیا مگر کوئی رحمت عالم بن کر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی تکلیفوں کو برداشت کیا. معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، بخاری شریف کی تیسری حدیث ہے یہ، اللہ نے چاہا آئندہ سال آپ کے اس گاؤں میں بخاری شریف کا آغاز ہوگا انواع کے اندر، اور قال اللہ اور قال رسول کی صدائے بلند ہوگی. بڑا مبارکت ہے آپ کا گاؤں کہ جہاں نبی کی باتیں بیان کی جائے گی، مستقل 24 گھنٹے حدیث کے اوپر بات کی جائے گی. تو اس کتاب کی تیسرے نمبر کی یہ حدیث ہے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک عنوان اور ایک ہیڈنگ قائم کیا، کیف کان بدء الوحی علی رسول اللہ،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کیسے اترتی تھی؟ تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اترنے والی وحی، اترنے والے قرآن کے تعلق سے فرماتی ہے کہ پہلے 6 مہینوں تک آپ کو صرف اچھے خواب دکھائے گئے، آپ کو اچھے خواب دکھائے گئے، اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان خواب کے زمانوں میں غار حرا کے اندر چند دنوں کا توشہ اور کھانا لے جاتے اور وہاں اللہ کی عبادت کرتے، اپنے رب حقیقی جستجو میں اور اللہ کی تلاش میں وہاں پر رہتے۔ قرآن کریم نے فرمایا وَأَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، آپ غارِ حرا میں رب حقیقی کی تلاش کے لیے چلے جاتے۔ 6 مہینوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توشہ لے جاتے، وہاں کھاتے، عبادت کرتے، رب کی تلاش کرتے، توشہ ختم ہوتا، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا وہ توشہ دیتی، آپ لے جاتے، کھاتے، ختم ہوتا، آتے جاتے، ایسا 6 مہینوں تک چلتا رہا۔ اچانک جبرائیل امین آتے ہیں اور کہتے ہیں اقرا یا محمد، اے محمد پڑھو۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، میں تو امی ہوں، مجھے پڑھنا نہیں آتا، میں کسی مکتب میں نہیں گیا، میں کسی دارالعلوم میں نہیں پڑھا ہوں، میں تو ان پڑھ ہوں۔ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے لگا کر زور سے دبایا۔ حدیث کے الفاظ ہے فغطنی، حضرت جبریل نے مجھے گلے لگایا اور زور سے دبایا اور چھوڑ دیا۔ پھر کہا اقرا یا محمد، اے محمد پڑھو۔ میں نے وہی جواب دیا ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، میں تو ان پڑھ ہوں۔ جبریل نے دوسری مرتبہ گلے لگایا اور زور سے دبایا، حضور نے کہا فغطنی، مجھے جبریل نے دوسری مرتبہ زور سے دبایا۔ پھر جبریل نے کہا اقرا یا محمد، اے محمد قرآن پڑھو، اے محمد پڑھو۔ حضور نے وہی جواب دیا ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، میں تو ان پڑھ ہوں۔ جبریل امین نے جب یہ تیسری مرتبہ حضور کا جواب وہی سنا تو جبریل نے پڑھنا چالو کیا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاکرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ یہ 5 آیتیں جبریل امین نے پڑھنا چالو کیا، ان کے پیچھے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھتے چلے گئے۔ روئے زمین کے اوپر نبوت عطا کی جا رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور آپ کو نبوت کے بہترین تحفے سے نوازا جا رہا ہے، غار حرا کے اندر آپ کو نبوت دی جا رہی ہے۔ آپ نے یہ پڑھا، اس لیے یہاں رک کر بریک لے کر ایک بات سنو
کہ معلم بچے کو پڑھاتا ہے، پیچھے بچہ پڑھتا ہے. جبریل نے پڑھایا، نبی نے پڑھا، یہ وہی سے تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری ہوا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس قرآن کو سنا گھبرائے، اور آپ کے دل میں گھبراہٹ تھی، آپ جیسے گھبرائے وہاں سے نکلے اور ماں خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور کہنے لگے، میرے ساتھ ایسا ایسا واقعہ پیش آیا ہے اے خدیجہ. خدیجت الکبریٰ کی عمر اس وقت 55 سال کی ہے، 55 سال کی عمر ہے، اور ادھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 40 سال کی. 40 سال میں نبی بنایا جاتا ہے. تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے پاس آیا اور کہنے لگے، لقد خشیت علی نفسی، اے خدیجہ مجھے اپنی جان کے ہلاک ہونے کا اندیشہ ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ یہ قرآن کا بوجھ اور یہ شریعت کا بوجھ مجھ پر ڈالا گیا ہے، میں مر جاؤں گا. اس لیے کہ قرآن نے ایک دوسری جگہ فرمایا، لو انزل على هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، کہ اگر یہ قرآن کریم پہاڑوں کے اوپر اتارا جائے تو پہاڑ بھی اس کی طاقت برداشت نہیں کر سکتا، وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے گا. تو میرا چھوٹا سینہ ہے، میرا دل چھوٹا ہے، مجھے اس مجھے اپنے آپ پر ڈر لگ رہا ہے. لیکن قربان جائیے اس بیوی پر جس نے اپنے شوہر کو، جس نے اپنے نبی کو 5 الفاظ ایسے کہے اور 5 صفات نبی کی ایسی بیان کی اور نبی کا سارا غم جاتا رہا. خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، حضور سے کہتی ہے، اللہ کے نبی، واللہ لا یخزیک اللہ، قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالی آپ کو نہ دنیا میں رسوا کرے گا، نہ آخرت میں رسوا کرے گا، نہ دھرتی میں آپ ناکام ہوں گے، نہ آخرت میں آپ ناکام ہوں گے. 5 صفات بیان کی. سب سے پہلی صفت ماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا، انک لتصل الرحم، بلا شبہ اے میرے نبی تیرا کام ہے خاندان والوں کو جوڑنا، توڑنا تیرا کام نہیں ہے، تیرا کام جوڑنا ہے. انک لتصل الرحم، رشتہ داروں کو تو جوڑتا ہے، کئی سالوں کی دشمنی کو تو ختم کرتا ہے، تجھے مارنے والا، تجھے قتل کرنے والوں کو تو پیار اور محبت دیتا ہے. اے میرے نبی، انک لعلی خلق عظیم، تیرے اندر جو باطنی صفات ہے وہ اعلی صفات ہے. اخلاق کی 2 قسمیں، ایک اخلاق کا تعلق اندر سے ہے اور ایک اخلاق کا تعلق باہر سے ہے. قرآن کریم نے فرمایا کہ آپ کے اندر روحانی تمام صفات آپ کی اعلیٰ ہے، انک لعلی خلق عظیم، آپ کی روحانی صفات سب کے سب اعلیٰ ہے. آپ جو آپ کو تکلیف دیتا ہے آپ اس کو گلے سے لگاتے ہیں، جو آپ کے اوپر پتھر برساتا ہے آپ اس کے اوپر پھول برساتے ہیں. انک لتصل الرحم، رشتہ داروں سے مل کے رہتے ہیں. ابو جہل نے آپ کے لیے کنواں کھودا کہ نبی یہاں صبح صبح فجر کی نماز کے لیے آئے گا، نعوذ باللہ بن دیکھے اندھیرے میں گر جائے گا اور مر جائے گا. کیا ہوا کہ نبی کو تو وحی کے ذریعے بتایا گیا
کہ آگے آپ کو ہلاک کرنے کے لیے کنواں کھودا گیا ہے. وہ دشمن جس نے کنواں کھودا تھا وہی اس کنویں میں جا کر مرتا ہے. قرآن نے کہا وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اے اللہ کے نبی اللہ آپ کی حفاظت کرتا ہے، جسے خدا رکھے انہیں کوئی نہیں نقصان پہنچا سکتا. کسی نے کہا فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے. ایک کندل پچھلے زمانے میں رہتی تھی، ابھی دکھنے کو نہیں ملتی. وہ کندل تھی، اس کو کانچ کا سانچا رہتا، وہ کندل اور چمنی اس کے اندر رکھ دی جاتی اور اوپر سے وہ کانچ ہوا سے اندھیروں میں کھیت میں کاشتکار پانی بھرنے کے لیے کام کرنے کے لیے اس کو لے جاتے، کتنی بھی ہوا چلتی وہ کانچ کی وجہ سے اس کے اندر ہوا نہیں گھستی اور ہوا اس کو بجھاتی نہیں تھی. کسی نے کہا فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، جسے اللہ تعالی پوری دنیا میں بلند کرنا چاہتا تھا مکہ والے اس کو مٹانا نہیں چاہتے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت ماں خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے انک لتصل الرحیم، آپ رشتہ داروں کو جوڑتے ہیں. سیرت النبی کے پلیٹ فارم سے مجھے اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ ہم آپس میں رشتہ داروں سے پیار اور محبت کے ساتھ زندگی گزارے. یہی وہ صفت ہے جس کو دلیل کے طور پر ماں خدیجت الکبریٰ نے کہا کہ آپ دنیا میں بھی ہلاک نہیں ہوں گے اور آخرت میں بھی ہلاک نہیں ہوں. یہاں پر میں دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت کے راوی یہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من احب ان يبسط له في رزقه وينسى له في اثره فليصل رحمه، جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق کے دروازے کھول دیے جائے، اس کی عمر میں برکت دے دی جائے، دو چیزیں جو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے لیے رزق کے انتظام کرے، اور دکاندار تیری دکان اگر گاؤں کے ایک کونے میں بھی ہے، اگر تیرے اندر یہ دو صفات ہے، تیرے اندر نبی کی یہ صفات ہے، خدا کی قسم گاہکوں کو وہاں تک پہنچانا یہ میرا کام ہے، اور شاہراہ پر جس کی دکانیں ہیں اگر ان کے اندر یہ صفات نہیں ہے ان کے گاہکوں کو موڑنا یہ میرا کام ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا القلوب بین اصبع الرحمن یقلبها کیف یشاء، لوگوں کے دل اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کے دل کو جس طرف گھماتا ہے گھما سکتا ہے. فرمایا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں اگر یہ نبی کی صفت تمہارے اندر آ گئی خدا کی قسم رزق کے دروازے تمہارے لیے کھول دی جائیں گے، تمہیں ایسی جگہ سے رزق ملے گا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جہاں تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا. اور تمہاری عمر میں برکت چاہتے ہو، اپنے جسم سے تمام بلا برائیاں تمام پریشانیاں تمام بیماریاں ہٹانا چاہتے ہو فَلْيَصِلْ رَحِمَا، رشتہ داروں کے ساتھ پیار کرنے لگ جاؤ. رشتہ داروں کے ساتھ پیار کرنے لگ جاؤ میرے بھائیو. میرے نبی نے فرمایا عائشہ خدیجت الکبریٰ نے نبی کو جو تسلی دی پہلا جملہ فرمایا انک لتصل الرحم، تیرا کام جوڑنا ہے، جب تو جوڑے گا اللہ تجھے بھی جوڑے گا. ایک روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا رشتہ داری کہتی ہے
من وصلنی وصله اللہ، جس نے مجھے جوڑا اے اللہ تو اسے جوڑ دے، ومن قطعنی قطعہ اللہ، اور جس نے مجھے توڑا تو اسے جنت سے توڑ دے. رشتہ داری خود اللہ سے دعا کرتی ہے کہ جو مجھے جوڑتا ہے اسے تو جنت سے جوڑ دے، اور جو مجھے توڑتا ہے اس کو جنت سے توڑ دے. ایک روایت میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنت قاطع رحم، کہ رشتوں کو توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا. اے میرے نبی، تم تو رشتوں کو جوڑتے ہیں توڑتے نہیں، بھلا اللہ کیسے تمہیں گمراہ کرے گا، کیسے تمہیں رسوا کرے گا؟ یہ اتنی بڑی صفت ہے میرے نبی تیرے اندر ہے، خدا کی قسم تجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اس لیے پہلی صفت ماں عائشہ نے حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے حضور کو فرمایا کہ آپ کا کام ہے جوڑنا. دوسری صفت حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، وتحمل الکل، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں. اب اس جملے کے دو مطلب ہیں، فضائل اعمال میں پڑھتے کہ نہیں بھائی، اس سلسلے میں دو قول ہیں، فائدے میں آتا ہے، تو ایسے اس کے دو مطلب ہیں کہ آپ بوجھ اٹھاتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا ایک مطلب تو یہ ہے، آپ اپنی بیوی، اپنے بچوں، اپنے رشتہ داروں کو کما کر کے کھلاتے ہیں. جو اللہ نے کہا وَعَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ، بال بچوں کو کھلانا مرد کی ذمہ داری ہے. میرا نبی بال بچوں کو محتاج نہیں چھوڑتا، انہیں کنگال نہیں چھوڑتا، بلکہ ان کو کہیں سے بھی لا کر کے ان کی ضرورت پوری کرتا. تو سیرت النبی کے پلیٹ فارم سے یہ بات مجھے آپ کو ملتی ہے، حلال کمائی کر کر کے اپنے بال بچوں کو کھلاؤ، اپنے بیوی بچوں کو اچھے سے اچھا کھلاؤ. یہ میرے نبی کی سیرت ہے جسے خدیجۃ الکبریٰ نے دوسرے نمبر پر ذکر فرمایا. اسی لیے روایت میں آتا ہے، ایک یہ ہے زکات دینا تو واجب ہے لیکن صدقہ کرنا مستحب ہے. اب میں اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنے رشتہ داروں کو کھلاؤں، اور ایک یہ کہ میں اپنے دوستوں کو کھلاؤں، دونوں میں کون سا کھلانا زیادہ افضل ہے؟ قربان جائیے میرے نبی پر، فرمایا افضل دینار تنفقہ علی اہلک، کہ وہ دینار، وہ پیسہ جو تو اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہے، اپنے بچے پر خرچ کرتا ہے، اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرتا ہے، خدا کی قسم اس کا ثواب اللہ کے نزدیک زیادہ ہے رشتہ داروں کے علاوہ دوستوں کو کھلانے کے مقابلے میں. دوست تو تعریف کرتے ہیں میدان میں نکل کر کے، بیوی بچے کا تعریف کرنے والے. اگر آپ نے ایک دن نماز چھوڑ دیا تو بیوی بولے گی ہاں بہت نماز پڑھتے، بہت بیان کرتے، بہت بڑے مفتی صاحب، فجر کی نماز تو چھوڑ دی. بیوی کبھی تعریف کرنے والی نہیں ہے، اور وہاں کھلانا سب سے بڑا کمال ہے. دوستوں تو تعریف کریں گے، کیا سخی ہے مولانا، کیا سخی ہے تم، اس کا اجرت تو مل رہی ہے مارکیٹ میں، آپ کو سخی بولا جا رہا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ماں خدیجۃ الکبریٰ فرماتی ہے، وَتَحْمِلُ الْكَلَّ، آپ بوجھ اٹھاتے ہیں. اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ آپ جب اولاد دین کے قائم دین کے اوپر چڑھ گئی ہو، اور ایک غریب بیچارہ مارے روٹی کے پریشان ہو، تو جب بیوی اور بچے کی دین کی معلومات ان کو ہو، تو پھر بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے دوسروں کو کھلانا یہ بھی میرے نبی کی صفت تھی.
مضمون بہت بڑا ہے سیرت النبی کا. کئی دن سے انوا سے مجھے فون آتا گیا، میں لیٹ ہوتا گیا. میں نے انتظار تھا کہ موسم بہار کب آئے گا اور میں بہار کب لٹاؤں گا. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آیا روایت میں، ایک بڑھیا آپ کے پاس ایک آدمی کو بھیجتی اور کہتی ہے، اے نبی تیرے پاس کپڑا جو ہو وہ مجھے دے دے. حضور نے اس بڑھیا کے بچے کو کہا، بھائی میرے پاس ابھی کوئی کپڑا نہیں ہے، جا جب آئے گا دے دوں گا. اس بڑھیا نے پھر کہا، تو رحمت للعالمین ہے، تو جو بدن پر کپڑا پہنے ہوئے ہے وہ کپڑا مجھے دے دے. نبی نے کہا، رکو، پتے ساگوان کے بڑے بڑے پتے آپ نے اپنے بدن کے اوپر چسپا کر لیا اور اپنا کپڑا نکال کر اس بڑھیا کے بچے کے حوالے کر دیا. جبریل امین لڑکھڑاتا ہوا نبی کے پاس قرآن کی آیت لے کر اترتا ہے، وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. اے نبی، میں نے تیرے غریبوں کے ساتھ پیار اور محبت کو دیکھ لیا، تو خود لنگا پسند ہوتا ہے اور کپڑے اپنے اوپر کپڑوں کی بجائے پتے چسپا کرتا ہے، لیکن غریبوں کی تو ضرورت پوری کرتا ہے. بھلا اے میرے نبی، میں تجھے کیسے دنیا میں رسوا کر سکتا ہوں؟ قرآن اترا، اے نبی تم تو یہ کر سکتے ہیں لیکن تمہارے آنے والی امت یہ کام نہیں کر سکتی. ولا تبسطھا، کھلے دل سے پورے طور پر آپ خرچ مت کرو. تو وہ حوالہ ماں خدیجۃ الکبریٰ حضور کو دے رہی ہے، وتحمل الکل، آپ بوجھ اٹھاتے ہیں غریبوں مسکینوں محتاجوں کی، آپ مدد کرتے ہیں. ابھی اس کے اوپر بولا جائے تو بہت لمبا ہے، لیکن آگے آگے چلتے جاؤ تھوڑا تھوڑا. آگے حضرت خدیجۃ الکبریٰ فرماتی ہے، وتحمل الکل کے بعد وتقی الضیف، آپ کی تیسری صفت ہے مہمان نوازی کرنا. مہمان نوازی کرنا میرے نبی یہ آپ کی صفت ہے. آپ آنے والے کسی بھی مہمان کو اپنے گھر کا سارا کچھ لا کر رکھ دیتے. بھلا اللہ تعالی اللہ کے نبی نے دوسری روایت میں فرمایا، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفا. مومن کامل کی پہچان ہے کہ وہ مہمان نوازی کرتا ہے. آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ کا ایمان اللہ کے یہاں قبول ہے، آپ کی زندگی اللہ کے یہاں قبول ہے. اور اللہ کہتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ مع المؤمنین، ان اللہ. اللہ تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ نبیوں کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے. جب اللہ آپ کے ساتھ ہے، کوئی آپ کا بال بیکا نہیں کر سکتا. اب اس کو کھولنے کا ٹائم نہیں ہے، اس کو بند ہی رکھو، کبھی ٹائم ملے گا تو کھولا جائے گا، باکس ابھی بند ہی رکھو. وتقریف ضعیف، آگے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ محترمہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، وتحمل الکل وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق. اے نبی، آپ کی صفت ہے راہ حق میں آنے والے لوگوں کے اوپر جو مصیبتیں آتی ہیں آپ اس کو ہٹاتے ہیں. میں دین کا کام کر رہا ہوں، اگر مجھ پر کوئی مصیبت آئی تو آپ ہٹاتے تھے. وہ دین کا کام کر رہا ہے، اس کے اوپر کوئی مصیبت آئی آپ ہٹا رہے ہیں. دین کے کام کرنے والوں پر جو بھی مصیبت آتی، اے میرے نبی یہ آپ کا کام ہے، اس مصیبت کو آپ ہٹاتے ہیں. بھلا آپ دوسروں کا کام کرتے ہیں، ہم تمہارا کام کیوں نہیں کریں گے؟ مشکات شریف کی روایت ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
من قرب قربة عن مؤمن قرب الله قربة يوم القيامة. جو کسی مسلمان سے، کسی بھی انسان سے اس کی دنیاوی پریشانی کو ہٹائے گا، خدا کی قسم اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی آخرت کی پریشانی کو ہٹائے گا. جب نبی یہ کام کرتا ہے، سیرت النبی کے پلیٹ فارم سے مجھے اور انوا والوں کو یہ میسج مل رہا ہے، وہ چاہے مسلمان ہو، وہ چاہے قریشی ہو، چاہے میواتی ہو، چاہے سید ہو، چاہے پٹیل ہو، اس کے اوپر مصیبت آ گئی ہے، بغیر کسی کے آپ دیکھیں یہ کام کرو، آپ اس سے مصیبت ہٹانے کی کوشش کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، ایک غیر کی لڑکی آپ کے سامنے سے گزرتی ہے، ایک غیر کی لڑکی آپ کے سامنے سے گزر رہی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک اس لڑکی کے سر کے اوپر رکھ دیا ہے. صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، یہ نبوت والی چادر جبرائیل امین کی برکات، قرآن کی برکات، وحی کی برکات والی چادر ایک کافرہ لڑکی کے اوپر آپ نے ڈال دیا ہے؟ نبی نے فرمایا، بھلے سے وہ کافر ہے لیکن انسانیت کے ناطے وہ میری بیٹی ہے، اور محمد چاہتا ہے، خدا کی قسم اگر اس کی جگہ محمد کی بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی گزرتی تو محمد اس کے اوپر چادر ڈال کر اس کی پردہ پوشی کرتا، تاکہ بدنگاہی کرنے والے جنات اور شیاطین، انسانیت کے دشمن، عصمت کے دشمن، لڑکیوں کے اوپر بری نگاہ ڈالنے والے اس کے اوپر بری نگاہ نہ ڈالے. میرے نبی نے کافرہ لڑکی کی عزت کی بھی حفاظت کی، ناموس کی بھی حفاظت کی ہے. میرے بھائیوں، یہ کوئی معمولی نبی نہیں ہے، ان اوصاف کو ہمیں اپنے اندر اتارنا ہوگا، رشتہ داروں سے پیار کرنا ہوگا، غریب و محتاجوں کا بوجھ اٹھانا ہوگا، ایک دوسرے کی مدد کرنی ہوگی. اللہ کے نبی نے فرمایا، واللہ فی عون العبد ما کان العون ما کان العبد فی عون اخیہ. اللہ تعالی بندے کی مدد کرتا ہے جب تک کہ بندہ انسان کی مدد کرتا ہے. جب یہ پورا واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب بیوی خدیجۃ الکبریٰ نے یہ چار اوصاف آپ کے سامنے گنائے، واللہ لا یخزیک اللہ انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق، اور آگے فرمایا وتکسب المعدوم، آپ کمز، آپ بے روزگاروں کو روزگاری پر لگاتے تھے. گاؤں میں جن کو کام نہیں ہوتا، آپ اپنے پاس سے 100 روپے دیتے، یہ 100 روپے لے، اس سے جو ہے تو کیلے خرید اور لا، اور جو نفع ہوا وہ تو رکھ، میرا اصل پیسہ مجھے دے دے. یہ کام میں لگاتے تھے میرے نبی، روزگاری بڑھاتے تھے، بے روزگاری کو ختم کرتے تھے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 5 صفات جو ماں خدیجۃ الکبریٰ نے گنوایا، اس کے بعد آپ نے فرمایا زمبلونی مجھے چادر اڑا دو یا خدیجہ، میرے اوپر چادر اڑا دو. چادر اڑانے کے بعد آپ کا دل ٹھنڈا ہوا. آپ اٹھنے کے بعد حضرت خدیجۃ الکبریٰ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی، جو نصرانی عالم تھے، بوڑھے تھے بہت، تورات اپنے ہاتھ سے لکھا کرتے تھے. لے کے گئی، تو جب لے کے گئی تو ورقہ نے دیکھ کر کہا، پورا واقعہ حضور نے ان کو سنایا، کہا کہ جو جبرائیل تمہارے پاس آیا تھا وہی جبرائیل موسیٰ کے پاس آیا ہے، آپ کو نبوت ملی ہے. اور یاد رکھو، کاش کہ میں زندہ رہوں گا جس وقت تیری قوم تجھے مکہ سے نکالے گی، تو میں تیری ہیلپنگ کروں گا، مدد کروں گا. حضور نے افسوس سے پوچھا، کیا میری قوم مجھے نکالے گی؟
ہاں اچھوں کو ہی نکالایا جاتا ہے، بروں کو تو جگہ دی جاتی ہے، اچھوں کو نکالا جاتا ہے، اچھوں کے اوپر مصیبتیں آتی ہے۔ ورقہ نے کہا آپ کی قوم آپ کو نکالے گی، اچھوں کو تکلیفیں آتی ہے، بروں کو کوئی نہیں بولتا، اچھا ہے اس کو ہمیشہ تکلیف آئیں گی۔ قرآن نے پارہ نمبر 20 کے اندر کہا الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ایمان والے خاموش مت بیٹھے رہو، دن بدن رات کے 8 بجے دن کے 9 بجے کبھی ودیشی مسلمان اب چھوڑے ہندوستان کے نعرے آئیں گے، یہ ہمارے اوپر ہی آئیں گے، ہم اہل حق ہیں، یہ کسی دوسرے اوپر آنے والے نہیں۔ اس لیے میرے بھائیو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم رشتہ داروں سے پیار کریں، غریب و محتاجوں کی مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مہمان نوازی کریں، چاہے ہمارے گاؤں میں آنے والا رشتہ دار ہو یا نہ ہو، بے روزگاری کو ختم کرے، روزگاری کو بڑھائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کے ان 5 اخلاق کے اندر ہم سب کو مرنے مٹنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔